جی بالکل، دیکھیے اس وقت ملک میں سیاسی درجہ حرارت عروج پر ہے، انتہائی سیاسی درجہ حرارت گرم ہے، لیکن ایوان بالا اپنے جو پارلیمانی سال کے جو مقررہ دن ہے اس کو پورا کرنے میں مصروف ہے، وقت کم مقابلہ سخت ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پارلیمانی سال جو ہے سینٹ کا وہ 11 مارچ کو ختم ہو رہا ہے، یعنی ٹھیک 52 روز کے بعد یہ سال ختم ہو جائے گا، اور ایوان بالا میں جو ہے کم از کم 110 روز جو ہے ایوان کی کاروائی چلنی چاہیے۔ ابھی تک سینٹ صرف 80 روز تک اجلاس چلا سکا پورے سال میں، 30 روز یعنی کہ ایک مہینہ ابھی باقی ہے، ابھی 30 روز تک اس نے دن پورے کرنے ہیں، جبکہ ٹوٹل دن ایوان بالا کے پاس 52 رہ گئے ہیں، یعنی آسان الفاظ میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک مہینہ لگاتار اجلاس چلے یا 2 مرتبہ اجلاس چلے تب جا کے یہ اجلاس جو پارلیمانی روز ہیں یہ پورے ہوتے ہیں۔ اب یہ اجلاس ابھی تک پورے کیوں نہیں ہوئے، اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ اپوزیشن جماعت تحریک انصاف وہ اعظم سواتی اور شہباز گل کی گرفتاری، پروڈکشن آرڈر، اس پر جو ہے شور شرابہ کرتی رہی، کورم کی نشاندہی، کورم کو پوائنٹ آؤٹ، پھر اجلاس ملتوی ہونا، اجلاس غیر مجینہ مدت تک ملتوی ہونا، اجلاس کو چلنے نہیں۔ ٹھیک ہے، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے ریحان شیخ، بہت شکریہ آپ کا۔